پانچ منٹ کے لیے ایک مرثیے کے لیے عزیزم سید توصیف جعفری سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ اہل بیت میں پرسا شہداء کربلا کا پیش کریں. آپ نعرہ صلوات سے استقبال کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب شام زندان شام میں جناب سکینہ کی شہادت ہو جاتی ہے, وفات پا جاتے ہیں, تو جناب زینب اور باقی بیویوں کو لگتا ہے کہ شاید وہ سو رہی ہیں, تو اسی سلسلے میں ایک مرثیہ ہے. بانو ہو یہ عابد کو بتلا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے. بانو ہو یہ عابد کو بتلا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے. میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے, شاید رسن کی اذیت ہوئی کم, مدم کرو بی بی او شور ماتم. سجاد زنجیر بولے نہ اس دم, سجاد زنجیر بولے نہ اس دم, شاید غموں کی گھڑی جا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے. زندہ کا در زور سے اب نہ کھولو, اے پہرے دارو اب آہستہ بولو, تم بھی تو جاگے ہو کچھ دیر سو لو, تم بھی تو جاگے ہو کچھ دیر سو لو. بابا کی خوشبو اسے آ رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے. میں خوش ہوں کہ سوئے گی میری دلاری, میں قربان اس کے میں اب اس کے واری. بہت سہ چکی دکھ یہ غازی کی پیاری, بہت سہ چکی دکھ یہ غازی کی پیاری, مگر نبض کچھ اور بتلا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے. مگر یہ ہوا کیا کہ زندان رویا, بدن روح کے ساتھ بچی کا سویا. نہ جاگی وہ عابد نشانہ ہلایا, نہ جاگی وہ عابد نشانہ ہلایا. اب ماں یہ کہتے بھی شرما رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے. کہاں تک لکھوں گا میرے حان نوحہ, کبھی شام جاؤں تو دیکھوں وہ روزہ. جہاں قیدی بچی کا مرکد ہے تنہا, جہاں قیدی بچی کا مرکد ہے تنہا, جہاں ماں بی بی کہے جا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے. میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے.